السلام علیکم، میرا نام محسن ہے جی. میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے انڈرائڈ ڈیوائس کی سپیڈ کیسے بڑھا سکتے ہیں. انڈرائڈ موبائل کی، انڈرائڈ ٹیبلٹ یا کوئی بھی آپ کی ڈیوائس ہے، اس کی سپیڈ کیسے بڑھائی جا سکتی ہے. بالکل فاسٹ تو نہیں، لیکن 10% ممکن 20% تک آپ کو فرق ضرور محسوس ہوگا. چلیے شروع کرتے ہیں کہ سپیڈ کو کیسے بڑھایا جا سکتا ہے. سب سے پہلے آپ اپنے موبائل کی سیٹنگ میں جائیے. سیٹنگ کے بعد آپ سب سے لاسٹ والا آپ کو ملے گا آپشن اباؤٹ ڈیوائس. اباؤٹ ڈیوائس کو اوپن کرنے کے بعد آپ کو بس ان شو آپشن ملیں گے، جس میں ایک آپشن بلٹ نمبر کا بھی ہوگا. یہ بلٹ نمبر کے آپشن پہ آپ نے ایسے کلک کرنا ہے. تقریباً 7 دفعہ یا 7 سے زیادہ بھی ہو سکیں تو آپ کلک کریں گے تو ایک آپشن شو ہوگا. اس کے بعد آپ کو بیک جانا ہے. بیک جانے کے بعد آپ کو یہ ڈیولپر آپشن ملے گا. ڈیولپر آپشن پہ کلک کریں. ڈیولپر آپشن میں کلک کرنے کے بعد آپ کو بہت سارے آپشن ملیں گے، جس میں یہ لکھا ہوگا 1x 1x 1x. یہ تین آپشن ہیں، تینوں کو آپ نے 0.5x یا آف کر دیں. 0.5 کریں گے تو اس کی سپیڈ تیز ہو جائے گی، لیکن آپ اس کو سرچ یعنی کہ چیک کرنے کے لیے ہم اس کو 10x پہ کر دیں. 10x پہ کیا ہم نے، یہ دوسرا ہے، دوسرے کو بھی 10x پہ کیا، تیسرا ہے، تیسرے کو بھی ہم نے 10x پہ کیا. دیکھیے ابھی موبائل کی سپیڈ کیا ہے. یہ دیکھیے آپ کے سامنے رزلٹ ہے. یہ دیکھیے کیا سپیڈ ہے اس کی، کتنا سلو شو کر رہا ہے اسکرین کو، کتنا سلو شو کر رہا ہے. یہ دیکھیے یہ آپ کو چیک کرنے کے لیے میں نے 10x کیا ہے اس کو، لیکن ہم نے اس کو 0.0x یا آف کرنا ہے. یہ دیکھیے ڈیولپر آپشن میں، ڈیولپر آپشن میں جائیے گا تو یہ تینوں کا ہم ابھی کرتے ہیں آف کر دیتے ہیں. 1, 2 اور 3. دیکھیے جب ہی ہم نے تینوں کو آف کیا تو ابھی اس کا رزلٹ چیک کرتے ہیں کیسا ہے. یہ دیکھیے پہلے کتنا سلو چل رہا تھا، ابھی کتنا فاسٹ ہو گیا. یہ دیکھیے ایسے ہی کھولا، کتنا کوئکلی یہ اوپن ہو رہا ہے. یہ اس سے بھی زیادہ سپیڈ ہے اس کی، کہ جیسے 1x تھا اس سے بھی زیادہ سپیڈ ہے اس کی. یہ دیکھیے، یہ دیکھیے کتنی جلدی اسکرین شو کرتا ہے، کتنی جلدی یہ ہر آپشن کھول رہا ہے. کیمرہ کھول کے دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں اس کی سپیڈ پہلے سے کافی بہتر ہو چکی ہے. یہی ٹرک ہے، آپ بھی کر سکتے ہیں اپنی انڈرائڈ موبائل کی سپیڈ تیز. اوکے، اللہ حافظ. ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ کیجئے گا. تھینک یو، اللہ حافظ.